حاجی فرمان علی بھٹی کے صاحبزادے سماجی کارکن سلمان علی بھٹی سہجپال بھٹا چوک لاہور کینٹ کی سالگرہ کی تقریب جوہر ٹاؤن میں منعقد ہوئی، جس میں چودھری صفدر علی سینئر رہنما پی ٹی آئی، الیاس خان گجر ایم پی اے پی ایم ایل این، چودھری یاسم ایڈوکیٹ لاہور ہائی کورٹ، شکیل نواز چیئرمین زکات کمیٹی، سید محسن علیم پیرزادہ نے خصوصی شرکت کی۔ عرفان اشرف بھٹی، شفاقت علی بھٹی، نعمان علی بھٹی، بابر علی، عابد حسین، میاں عمران بنیز ہیڈ، چودھری مشتاق عرف مٹھو، شبیر ساگر، شہزاد لیاقت، چودھری ظاہر جانی، اصغر علی پریمی، عرفان ساگر، آصف چودھری، چاند چودھری، چودھری راشد نے مل کر کیک کاٹا اور خوشیوں کا اظہار کیا اور باربیکیو سے لطف اندوز ہوتے رہے۔